میں گواہی دیتا ہوں، اے حسین تو نے نماز کو زندہ کر دیا۔ اچھا مجھے سارے غور کے بتاؤ، آدم علیہ السلام کو یہاں سے گزرے کتنے عرصہ ہو گیا؟ 26,000 سال۔ نوح کو بہت لمبا پیریڈ، لیکن آج تک ہمارے بچے بچے کو یاد ہے کہ آدم نبی ہے۔ نوح کا پتہ ہے کہ نوح نبی ہے۔ اب رکھو رہا ماں کے سروں پہ گناہ، ان سے پوچھو کہ آدم کو کیسے زندہ رکھا، نوح کو کیسے زندہ رکھا۔ آپ کو اس کا جواب ملے پانچ وقت کی نمازوں میں۔ جب آپ نماز پڑھتے ہیں نا اور تسلیم پہ آتے ہیں تو کہتے ہیں السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین، کہ اللہ کے صالح بندوں پہ ہمارا سلام۔ اب میرے ساتھ سارے بولیے گا، آدم صالح ہے کہ نہیں؟ نوح صالح ہے کہ نہیں؟ موسیٰ صالح ہے کہ نہیں؟ عیسیٰ صالح ہے کہ نہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آدم کو زندہ رکھا نماز نے، نوح کو زندہ رکھا نماز نے، موسیٰ کو زندہ رکھا نماز نے، عیسیٰ کو زندہ رکھا نماز نے۔ تو وہ سر پہ قرآن رکھ کے فیصلہ دے، فیصلہ تو ہو گیا۔ جو نبیوں کو زندہ رکھے اسے نماز کہتے ہیں، جو نماز کو زندہ رکھے اسے حسین کہتے ہیں۔ جو نبیوں کو زندہ رکھے اسے نماز کہتے، جو نماز کو زندہ رکھے زندہ پائے اسے حسین کہتے۔ بھائی انصاف تو